बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हॉरर स्टोरीज 502। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश और सेहतमंद रखे। आमीन। तो आज की कहानी शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कहानी अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर किया करें। और अगर आपके साथ कोई खौफनाक वाक़या पेश आया है तो हमारे साथ शेयर करें। शुक्रिया। कहानी का नेक्स्ट पार्ट 2 शेयर करूंगी। बेटा, ये मेरे अब्बा हैं। वो औरत पास बैठे हुए बुजुर्ग की तरफ देखते हुए बोली और फिर मजीद तारुफ करवाने लगी। इसी असना में मेरी नज़र इस औरत के जुमलों पर थी। मैं इनके निहायत खुश इखलाक लफ्ज़ों को समझता जा रहा था। ये मेरी बेटी हीना और ये असलम है, हीना के शोहर। ये शहर में किसी मिल में काम करते हैं। आपने आना था इसलिए इन्हें सुबह ही बुला लिया था। हीना के अब्बू कुछ सालों से हयात नहीं है। मेरी बेटी के अलावा मेरी और कोई औलाद नहीं थी। बस बेटा, यही मेरा खानदान है। वो औरत मोहतरसी सा बताकर खामोश हो गई और जवाबन मैंने इन्हें खुदा की रज़ा पर राज़ी रहने की मज़ीद तलकीन की। ठीक है माँ जी, अब आप वो बात बताइए जिसकी बिना पर आज मैं यहाँ मौजूद हूँ। और फिर मैंने खुद ही वहां बैठे हुए तमाम मर्दों को कमरे से बाहर भेज दिया, सिवाय इन बुजुर्ग बाबा के। अब हम वहां सिर्फ 4 लोग मौजूद थे। मेरी नज़र इस औरत के चेहरे पर मरकूज थी। वो कुछ परेशान सी दिखाई देने लगी थी। जी, अब खुल कर बताइए, क्या माजरा है? मैंने संजीदगी से पूछा। बेटा, आप खुद ही पूछ लें। इसने हमें कभी खुलकर नहीं बताया। कुछ भी मसला हो तो ये ज्यादातर अपनी दोस्त आयशा को ही बताया करती है। आयशा जोसेफ के कज़न टोनी की बीवी है। मुझे सिर्फ इतना पता है कि ये बीमार है। इसकी शादी हुए भी अभी 1 साल हुआ है। और बेटा, बस मैं क्या बताऊं। कई आमिल आए और कहीं गए। कई हकीमों के पास भी गए हैं, पर अफाका नहीं हुआ। वो औरत सर झुकाकर बात कर रही थी। इनके अंदाज़े बयान से मुझे वाज़ा महसूस हो चुका था कि वो कुछ छुपा रही हैं। मैं अभी तक खामोशी से बैठा हुआ इनकी मालूमात ले रहा था। अचानक मेरी नज़र हीना पर घूम गई। वो कमरे से बाहर बागौर देख रही थी। न चाहते हुए भी मेरी निगाह इसकी नज़रों के ताक़ुब में चली गई। बाहर मेन दरवाजे के पास कोई खड़ा था। सिपात लिबास ज़ेब तन किए हुए वो एक खूबरूद जवान लड़का था। वो वाकई खूबसूरत और परकशिश था। मैं समझा शायद वो इनका कोई वाकिफ़कार है, इसलिए मैं चुप रहा, जबकि हिना टिकटकी बांधे इस हसीनो जमील लड़के की तरफ देखती रही। एक लम्हे के लिए मुझे हिना की अम्मी की आवाज़ सुनना बंद सी हो गई। ये लड़का वहां दरवाजे पर क्यों खड़ा है? इसे चाहिए कि वो अंदर आ जाए। मेरे दिमाग में ये सवाल नजर उठा था। मैंने एक पल के लिए हिना की अम्मी की तरफ देखकर जब दोबारा भाई इस तरफ देखा तो वहां कोई भी मौजूद ना था। शायद वो वापस लौट गया था। एक बार फिर मेरी नज़र हीना की जानिब उठ गई। वो इस बार सर झुकाए हुए बिल्कुल दम सैद कर रह गई थी। बेटा, मैं क्या पूछ रही हूँ, क्या तुम समझ गए हो? इस औरत की आवाज़ मेरे कानों में गूंजी। इस बार वो कदरे जोर से बोली थी। जी जी, क्या पूछा आपने? मैंने इकलाते हुए कहा। अपनी इस नादानी की वजह से मुझे एक पल के लिए खुद पर आमद सी महसूस होने लगी थी। मुझे अचानक पता नहीं क्या हो गया था। मेरा ज़हन गोया नामालूम ख़यालों में कहीं उलझ सा गया था।
آپ خود ہی ہینا سے پوچھ لیں۔ اس عورت نے اپنی بیٹی ہینا کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، جی بتائیے آپ، اور دیکھیے آپ مجھ سے صاف اور کھل کر بات کریں۔ مجھ سے کچھ چھپایا تو اس میں آپ ہی کا نقصان ہوگا۔ میں نے ہینا کی طرف دیکھتے ہوئے مختصر کہا، جی اچھا، میں سب سچ بتاؤں گی۔ اس بار یہ آواز قدرے سریلی سی بھری ہوئی تھی۔ یہ ہینا کی آواز تھی۔ وہ ایک موٹی چادر سے اپنے آپ کو ڈھانپ اور چھپا کر میرے سامنے ہی بیٹھی تھی۔ اس کے پہلوؤں میں اس کی امی اور ایک طرف ذرا پیچھے وہ بزرگ بابا بیٹھے ہوئے تھے۔ جی بتائیے آپ، میں سن رہا ہوں۔ میں نے دریافت کیا، جی ابھی مہینہ بھر کی بات ہے۔ میرے ایک بچہ پیدا ہوا تھا۔ وہ بالکل سانپ کی مانند تھا۔ اس کا کوئی بازو کوئی ٹانگ نہ تھی اور چہرہ چھپکلی جیسا تھا۔ پھر میرے شوہر اسے نہر میں بہا آئے۔ بس یہ بات میں نے کسی کو نہیں بتائی، عائشہ کو بھی نہیں۔ امی اور نانا ابو بھی یہ بات جانتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو جو کچھ بھی جوزف کے کزن نے بتایا ہے، سب کچھ ٹھیک بتایا ہے۔ باقی آپ بہتر سمجھتے ہیں کہ کیا حادثات چل رہے ہوں گے۔ ہینا کی اس بات سے میرے ہوش گم سے ہونے لگے تھے۔ وہ اس حادثے کو کیسے برداشت کر گئی، یہ واقعی حیرت انگیز بات تھی۔ وہ اپنے ساتھ پیش آئے ہوئے ان حالات کی گواہی دے کر خاموش ہو گئی تھی۔ وہ عورت ذات تھی، اس لیے اور کیا بتا سکتی تھی۔ میں ہینا کی طرف دیکھتے ہوئے کسی سوچ میں پڑ گیا تھا، اور پھر کچھ دیر یوں ہی چپ چاپ سی خاموشی چھائی رہی۔ اب ایسا نہیں ہوگا، جو ہوا سو ہوا۔ آپ بھول جائیں پچھلے حادثہ کو، خدا سب بہتر کریں گے۔ میں نے ہینا کو تسلی دیتے ہوئے خاموشی کو توڑ کر رکھ دیا۔ فکر نہ کریں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میری تسلی سے ماں بیٹی خوش ہو رہی تھی۔ انہیں ایک امید سی نظر آنے لگی تھی، اور میں سچی نیت سے وہاں موجود تھا۔ موقع کی مناسبت دیکھتے ہوئے میں نے اس لڑکی کو دم کیا اور ایک نقش کے ساتھ پانی بھی پینے کے لیے دے دیا تاکہ اس کی حفاظت رہے۔ میں نے اس پورے گھر میں اثار کے حفاظتی پہرے داروں کو کھڑا کر دیا۔ مجھے یقین تھا کہ اب وہ لڑکی محفوظ ہے۔ میرے اس کام سے وہ کافی خوش اور محفوظ دکھائی دینے لگی تھی۔ دن گرتا جا رہا تھا۔ شام ہونے میں کچھ دیر اور باقی تھی۔ وہ عورت ہمیں کھانا کھلا کر رخصت کرنے کی ضد میں تھی، لیکن مجھے واپس اپنے گھر جانا تھا، اور پھر ہم وہاں سے واپس کزن کے گھر آن پہنچے۔ یہاں آتے آتے شام کے سائے پھیل چکے تھے۔ ٹھنڈ کے سائے آزاد گھومنے لگے تھے۔ موسم کی اس بیداد سرگرمی کی وجہ سے ہمیں رات رک جانا بہتر لگا، اور آخر ہم وہی مقام کر گئے۔ کھانا کھا کر میں اور جوزف بیٹھک میں آ کر اپنے بستروں میں لیٹ چکے تھے۔ جوزف کب سے بےقرار تھا کہ میں آج کی گفتگو سے وابستہ کروں، لیکن میں خاموشی کے ساتھ لیٹا رہا۔ ہینا کے ان حالات کے بارے میں سوچتے ہوئے مجھے غنودگی سی محسوس ہو رہی تھی، اور میں ہمیشہ کی طرح جان چکا تھا کہ آج پھر کوئی مخلوق میرے پاس آ رہی ہے۔ اور پھر اچانک میرے ہوش گم گئے۔ میری آنکھ بند ہو گئی، اور میں نہ جانے کب گہری نیند میں ڈوب گیا۔ گہری تاریک رات کا وہ نہ جانے کون سا پہر تھا۔ میں ہینا کے پاس کھڑا تھا۔ مجھے ہینا کے سوا گھر میں کوئی اور فرد دکھائی نہ دیا تھا۔ ہینا جامنی سوٹ زیب تن کی ہوئی تھی۔ وہ قدرے ہلکی عمر اور میانہ سے قد میں تھی۔ سفید گورا رنگ اسے جاذب نظر بنائے ہوا تھا۔ وہ سمارٹ بدن کی تھی، لاجواب حسن اور جمال میں قیامت گیس شباب سے لبریز تھی۔ اس کی موٹی لمبی کالی آنکھیں بڑی پرکشش تھی، کسی کمان کی طرح ترچھی، بلکہ
किसी भी दिल को फिदा कर सकते थे। किसी खुले हुए गुलाब के नाजुक फूल जैसे भरे हुए गुलाबी सफ़ेद गाल और कोमल ताजगी भरे पतले सुर्ख होंठ इसे जन्नत की हूर साबित कर रहे थे। वो मेरे सामने ही तो खड़ी थी। इसकी खामोशी आंखों में मोहब्बत भरी मदहोशी वाजा छलक रही थी। बुरहाना सर हर आंचल से आ रही थी। कमर से नीचे तक लटकती हुई सियाह रेशमी जुल्फें किसी नागिन की तरह बल खा रही थी। पतली सी पर शुभाब नाजुक कमर पहने हुए जामनी सूट में भी साफ महसूस हो रही थी। किसी तराशी हुई नायाब सुरहाई का वो एक खूबसूरत मुजस्मा सा लग रही थी। राहत बख्श सीने का चौबन दिलों को मोम कर देने वाला था। हम दोनों में कोई बात ना हुई थी। अचानक हीना को न जाने किस सोच ने झंझोड़ कर रख दिया। इसके नाजुक इंदाम हाथों की पतली सी उंगलियां गोया भिज सी गई और वो चलते हुए एक कमरे की तरफ बढ़ गई। वहां घटाटोप अंधेरा फैला हुआ था। हाथ को हाथ सजाई ना दे रही थी। वो कमरे की गहराई खामोशी में कहीं अंधेरे की चादर में जा छुपी थी। मैं दबे पांव इसके ताक़ुब में था। कमरे से किसी जवान उम्र लड़के की धीमी धीमी सी सरगोशियां मेरे कानों में जबनी सी करने लगी थी। एक पल के लिए किसी ख्याल के तहत मैं वहीं मंजमद सा हो गया था। लेकिन मैं सकूत के इस आलिम में इस मर्दाना सरसराहट को जानना चाहता था। वो जो कोई भी था मुझे मशकूक लग रहा था। मैं कुछ लम्हात कमरे से बाहर दीवार के साथ लगा रहा। अब इस मर्दाना आवाज़ के साथ हीना की दर्दो-लुत्फ़ भरी सिसकारियाँ भी खामोशी को चाक-चाक करने लगी थीं। वो हालात मेरे शऊर से नावाकिफ़ ना थे। मुझे इन पर गुस्सा और कहर उठने लगा था और फिर मैं आहिस्तगी के साथ कमरे में दाखिल हो गया। शदीद अंधेरे में मेरा हाथ दीवार पर लगा हुआ बिजली का बोर्ड महसूस हुआ और यकलख्त मैंने बटनों को दबा दिया। जैसे भी था, आखिर बल्ब जल उठा था। वो मेरे सामने बेड पर मौजूद थे, लेकिन मुझे हैरत का एक गहरा झटका लगा। बल्ब रोशन होने के बावजूद इन दोनों को कुछ फर्क ना पड़ा था। वो पिघले हुए जज्बात की मदहोशी में हर चीज से बेनियाज थे। मेरा शख्स दुरुस्त था। ये वही लड़का था जो आज दिन के वक्त मुझे बाहर दरवाजे पर दिखाई दिया था। इस लड़के की कमर मेरी तरफ थी। वो बिल्कुल बुरहाना था। बेड पर एक तरफ जामुनी रंग के कपड़े बिखरे पड़े थे। साफ वाज़ा था कि हीना भी बुरहाना थी। मुझे इस लड़के की कमर के दाएं बाएं एतराफ में हीना के उठे हुए घुटने साफ नजर आ रहे थे। वो खूबरू नौजवान था। इसका वजूद मजबूत और ताकतवर दिखाई दे रहा था। इस लड़के का वजूद मोहतरिक था। इसकी हर तेज हरकत पर नस्वानी आह कमरे की दर्द दीवार से टकरा रही थी। इन्हें वहां मेरी मौजूदगी का इल्म ना हो पाया था और ये बात मुझे हैरानकिन लगी थी। एक पल के लिए मुझे इस लड़के की हरकत पर बहुत गुस्सा आया। मैं चीखता हुआ इनकी तरफ बढ़ा और फिर मेरी आंख खुल गई। मैं हड़बड़ा कर उठ बैठा। मेरी सांस फूली हुई थी, जैसे मैंने मीलों तक दौड़ लगाई थी। मेरे साथ वाले बिस्तर पर बैठा हुआ जोसेफ अपनी आंखें फाड़ कर मुझे घूर रहा था। मेरी इस हालत पर वो काफी डर गया था। क्या हुआ तुम्हें? तुम चिल्ला क्यों रहे थे? जरा मेरी हालत तो देखो, जोसेफ ने हाँफते हुए कहा। कुछ नहीं, तुम सो जाओ। ये बस एक सपना था।
میں نے خود پر کنٹرول ڈالتے ہوئے جواب دیا۔ آنکھ کھلتے ہی مجھے سمجھ آ گیا تھا کہ یہ ایک برا خواب تھا، مگر کیوں؟ یہ خواب مجھے کیوں دکھایا گیا؟ وہ لڑکا آخر کون تھا؟ میری سوچیں مجھے ذہنی مفلوج کرنے لگی تھی۔ جوزف میرا بہترین دوست تھا۔ آج وہ میری اس حالت پر خوفزدہ ہو گیا تھا۔ وہ دوبارہ لیٹ چکا تھا اور میں اس خواب کے الجھن بھرے کوشوں میں الجھنے لگا تھا۔ بیٹھک میں جلتا ہوا زیرو نائٹ سبز بلب اپنی ہلکی سی روشنی میں جاگ رہا تھا۔ میرے ارادے صبح واپس اپنے شہر جانے کے تھے، لیکن نہیں، یہ ممکن نہیں تھا۔ مجھے شاید اس پیچیدہ غلطی کو سلجھانا ابھی باقی تھا۔ لوگ اپنے کاموں کی غرض سے اکثر عالموں کے پاس جایا کرتے تھے، لیکن جوزف کے کزن ٹونی نے مجھ مسلم کو یہ کیس سونپا تھا اور اب مجھے اس کا حل کر کے واپس جانا تھا، چاہے جتنے بھی دن لگ جائیں۔ میں لیٹا ہوا منفرد سوچوں میں کر رہا تھا۔ میرا سر بھاری ہو گیا تھا۔ ابھی کچھ دیر ہی گزری تھی، مجھے ایک پھر غنودگی سی ہونے لگی اور میں سو گیا۔ یہ دن کا وقت تھا، سورج کی روشنی سے ہر چیز چمک رہی تھی۔ ہلکی خفیف ہوا سے وجود سکون محسوس کر رہا تھا۔ دور کہیں شاید مختلف انواع کے پھول کھلے ہوئے تھے۔ فضا معطر ہو کر بہہ رہی تھی۔ میرے نتھروں سے خوشبو کی بھینی بھینی پاس متواتر ٹکرا رہی تھی۔ بہت دل نشین موسم تھا۔ کھیتوں کے بیچم بیچ وہ ایک ویران سی جگہ تھا۔ وہاں دور دور تک پہاڑی کنکریوں کی بہتات تھی۔ میں وہاں اکیلا کھڑا تھا۔ کچھ ہی دور فاصلے پر مجھے ہینا کھڑی ہوئی نظر آئی۔ وہ آج سفید سوٹ میں بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس نے ایک سلیقے کے ساتھ اپنا دوپٹہ اپنے گلے میں ڈال رکھا تھا۔ اس کے لمبے سیاہ بال آج بڑی ترتیب سے بندھے ہوئے تھے۔ مدھم سی چلتی ہوئی ہوا سے اس کے دوپٹے کے دونوں پلو پیچھے کی جانب لٹکتے ہوئے گویا لہرا رہے تھے۔ وہ اپنے سامنے کی سمت دیکھ رہی تھی۔ اس کے سامنے ککروں کا جھنڈ سا تھا۔ وہ ادھر ادھر کا جائزہ لیتے ہوئے اس سمت بڑھ گئی۔ میں تھوڑا حیران تھا اسے وہاں کھڑا ہوا دیکھ کر۔ مجھے لگا شاید یہ کوئی خواب، پر نہیں، یہ حقیقی منظر تھا۔ میں ہینا کے تعاقب میں چل پڑا۔ میں دبے پاؤں بڑی خاموشی اور چالاکی سے اس کے پیچھا کر رہا تھا۔ مجھے تجسس تھا کہ وہ کہاں جا رہی ہے۔ ہینا چلتے ہوئے ان کانٹے دار جھاڑیوں سے بچ رہی تھی اور دائیں بائیں چلتی ہوئی اس جھنڈ میں چلی گئی، اور پھر میں بھی کانٹوں سے بچتا ہوا اس جھنڈ میں داخل ہو گیا۔ 2-4 قدم کے فاصلے پر وہاں مجھے ہینا بیٹھی ہوئی دکھائی دی۔ اس کے پاس ایک طرف سفید کپڑا سا پڑا ہوا تھا۔ وہ بالکل اکیلی تھی۔ وہ سر جھکائے ہوئے بیٹھی تھی، مگر میں صاف دیکھ سکتا تھا۔ مختصر وقفہ کے ساتھ اس کے بازو محو حرکت تھے۔ میں سمجھ نہ سکا تھا کہ آخر وہ گھر سے اتنی دور ویران جنگل میں لینے کیا آئی ہے۔ مجھے مزید تجسس نے آن گھیرا اور میرے قدم اس کی طرف بڑھ گئے۔ چلتے ہوئے اچانک میرے پیروں تلے کوئی سوکھی ہوئی شاخ آئی اور تڑپ کر کے ٹوٹ گئی۔ میں وہیں ساکت ہو کر کھڑا ہو گیا۔ میری نگاہیں ہینا پر ہی رہی۔ ایک عجب سا شور جنم لے کر وصال کر گیا۔ مجھے یقین تھا کہ اس نے یہ آواز سن لی ہوگی، لیکن ہینا تک شاید وہ آواز نہ پہنچی تھی، جبکہ میں کچھ ہی قدموں کے فاصلے پر اس کے پیچھے کھڑا تھا۔
مجھے حوصلہ ہوا اور اب کی بار میں اور بھی محتاط ہو کر چلنے لگا۔ میں اس کے پیچھے جا کر کھڑا ہوا تھا۔ قریب پہنچتے ہی میرا اوسان قطع سے ہونے لگے تھے۔ وہ بالکل میرے سامنے شلوار اتار کر نیچے زمین پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کی گوری رانیں مجھے صاف دکھائی دے رہی تھی۔ وہ گھٹنوں میں سر لیے بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ بالکل مست ہو کر گویا مدہوش سی تھی۔ اس کے منہ سے عجب سی آہ ابھر رہی تھی۔ میں اوپر کھڑا اپنی نگاہیں جھکائے ہوئے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کا ایک ہاتھ قمیض کے نیچے سے جاتا ہوا اپنی چھاتی پر سرسرا رہا تھا۔ وہ جذبات کی آگ میں خود کو جلا کر لذت کے دریا میں ڈوبی ہوئی تھی۔ اس کا ایک ہاتھ اپنی چھاتی کے پیکر حسن سے بھرے ہوئے ابھار کو گویا محبت کے ساتھ دبا رہا تھا۔ وہ ہاتھ سرکتا ہوا کبھی کبھی اس کے نرم و ملائم پیٹ پر سلہانے لگا تھا اور وہ دوسرا ہاتھ اپنی ندام نہانی پر بہت شدت اور نرمی سے پھیر رہی تھی۔ ہاتھوں کی جبنش کے ساتھ اس کے گلابی لبوں سے ایک ڈوبی ہوئی سسکاریاں ابھرتی جا رہی تھیں۔ وہ خود میں ڈوبی ہوئی اپنے ہی جسم سے بہت لطف اندوز ہو رہی تھی۔ وہ کبھی کبھار سر کو اور بھی جھکا کر اپنی چھاتی کو اپنے ہونٹوں سے چھو لینے کی کوشش کرتی، لیکن وہ ایسا نہ کر پاتی۔ میں آہستگی سے حرکت کرتا ہوا اس کے سامنے کھڑا ہو گیا، لیکن ابھی تک میری موجودگی اسے نظر نہ آئی تھی۔ میں بالکل چپ چاپ کھڑا رہا۔ اسے اتنا قریب دیکھ کر بھی مجھ میں کوئی جذبہ، کوئی تڑپ پیدا نہ ہوئی۔ مجھے یاد تھا کہ اگر مجھ سے کچھ ایسا ویسا سرزد ہو گیا تو میں روحانی دوستوں سے تعلق کھو بیٹھوں گا۔ یہی وجہ تھی کہ مجھ میں انتشار سے سر نہ اٹھایا تھا، ورنہ اس کا حسن و جمال اور پرکشش نازک بدن جذبات اور محبت کا بہت پیاسا تھا۔ وہ بار بار اپنے ہاتھوں سے اپنے خوبصورت جسم کی تازگی کو چھو رہی تھی اور اس کی سسکاریاں میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ اسی دوران اس نے سر اٹھا کر ایک طرف دیکھا اور وہ شلوار اٹھا کر وہاں سے بھاگ اٹھی۔ میں ایک لمحے کے لیے اس طرف پلٹا جس طرف ہینا دیکھتے ہوئے خوفزدہ ہو کر بھاگ اٹھی تھی۔ میں نے دیکھا وہاں ایک کالا ناگ اپنا چوڑا پھن پھیلائے ہوئے کھڑا تھا۔ وہ مستی میں دائیں بائیں جھول رہا تھا۔ اس کے کھلے ہوئے بھیانک پھن کا رخ اسی طرف تھا جس طرف ہینا بھاگتی ہوئی جا رہی تھی۔ میری نظر ہینا کے پیچھے دوڑی۔ وہ وہاں مجھے کہیں بھی دکھائی نہ دی تھی۔ میں نے جب دوبارہ پھر اس زہریلے کالے ناگن کی طرف دیکھا تو وہ وہاں موجود نہ تھا۔ میں وہاں مزید رکنا نہیں چاہتا تھا، کہیں مجھے یہ ناگ ڈس نہ لے۔ یہ خیال آتے ہی میرا وجود لرز کر رہ گیا۔ میں فوراً وہاں سے لپکا اور اس جھنڈ سے باہر نکل آیا۔ میں وہاں سے بھاگ جانا چاہتا تھا۔ اچانک مجھے لگا جیسے پیچھے سے کسی نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا ہو۔ میں پیچھے کی جانب پلٹا تو وہ جوزف تھا۔ اس کا ہاتھ ابھی بھی میرے کندھے پر تھا۔ اس کے ہاتھ کی لرزش مجھے کندھے پر محسوس ہو رہی تھی۔ وہ کچھ بول رہا تھا، لیکن مجھے اس کی آواز بہت دور کہیں سے آتی ہوئی سنائی دے رہی تھی۔ میں اس کی آواز کو بغور سننا چاہتا تھا۔ میرے کانوں کی سماعت اس کی بات کو سمجھنا چاہتی تھی۔ میں اندر ہی اندر بہت زور لگا رہا تھا کہ میں اس کی بات سمجھ سکوں، اور پھر اچانک اس کی آواز نے میرے کانوں کے پردے ہلا کر رکھ دیے۔ بلند آواز کا شور سن کر میری آنکھ کھل گئی اور میں اٹھ کر بیٹھ گیا۔ یار تم کیا چیز ہو؟ جب کوئی سوتا ہے تو تم رلا ڈال کر اسے اٹھا دیتے ہو۔
और जब तुम्हें कोई नींद से जगाए तो तुम्हारी आंख नहीं खुलती। उठ जाओ, सूरज सर पर है। जनाब को सर्दियों में भी पसीने आ रहे हैं। जोसेफ मुझे कंधे से पकड़कर हिलाते हुए चीख रहा था और मैं इसे बागौर देखते जा रहा था। उठ तो गया हूँ, तुम रुलाओ तो मत, बिस्तर से बाहर निकलते हुए कहा। इधर से फोन पर फोन आ रहा है। शायद इस लड़की की तबीयत ठीक नहीं है, हमें फिर से जाना चाहिए, जोसेफ ने सपाट लहजे में कहा। और मैं और भी तशवीश में पड़ गया। वक्त गुजरता जा रहा था। दिन का उजाला आज भी पूरी आबोताब में चमक रहा था। कज़न टोनी अपने काम पर जा चुका था और मैं जोसेफ के साथ हीना के घर की तरफ जा रहा था। आज भी हम बाइक पर सवार थे। बल खाती हुई कच्ची गर्द आलूद सड़क हमें हमारी मंजिल के करीब करती जा रही थी। काफी देर बाद आखिर हम हीना के घर जा पहुंचे थे। दुआ सलाम के बाद अब हीना अपनी अम्मी के साथ मेरे सामने मौजूद थी। वो बुजुर्ग बाबा अपने कमरे में आराम कर रहे थे। इनका हमारे पास मौजूद होना अहम ना था। और हिना का शोहर असलम आज सुबह ही अपने काम पर चला गया था। हम चारों कल वाले कमरे में बैठे हुए थे। हमारे दरमियान वफ़्क़ा वफ़्क़ा से सरगोशियाँ पैदा हो रही थी और फिर मुझे जो ज़रूरी लगा मैंने वही किया। मैं इस घर में मौजूद आफत को ख़त्म कर देना चाहता था। यही वजह थी कि मैंने जोसेफ और इस औरत को उठकर कमरे से बाहर जाने को कह दिया। कुछ बातें अहम और ज़रूरी होती हैं और हकीम के सामने झूठ बोलना खुद को ही नुकसान पहुंचाना होता है। शर्म में शर्म नहीं रखी जा सकती। कमरे में अब सिर्फ मैं और हीना रह गए थे। हीना मोटी गर्म चादर लिए सर झुकाए हुए मेरे सामने सोफे पर परजमान थी। देखिए, आप मुझसे खुलकर बात करें। जो हुआ सो हुआ, वो माजी था और हो सकता है कि मुझे पता भी चल गया हो। और अगर घर में दूसरे अफराद को भी वो सब पता चले तो इसमें इज्जत बाकी नहीं रह पाएगी। इसलिए मुझे साफ साफ बताइए कि आपके जहन और दिल में क्या चीज़ आपको मजबूर करती है। मैंने हिना से कदरे राजदारना अंदाज में सरगोशी की। वो मेरे इस सवाल पर गोया चौंक सी गई थी। इसने आज पहली बार नजरें उठाकर मेरी तरफ देखा था। गोरा सफेद फूल जैसा चेहरा आज उतरा उतरा सा था। मोटी लंबी हसीन आंखें आज गहरी तशवीशनाक खामोशी झलक रही थी। इसके गुलाबी नरम होठ लजर रहे थे। वो अभी तक कुछ बोल ना पाई थी। वो टिकटकी बांधे हुए मुझे बागौर देखने लगी थी। आप घबराइए मत, मैं आपके हर मसले का हल करके जाऊंगा। मुझे बस ये जानना है कि ये शुरुआत कब और कैसे हुई। मेरे लिए ये जानना ज़रूरी है। गांठ जहाँ पर दी जाए वहीं से खोली जा सकती है। भरोसा रखिए आप, मैंने हीना को दिलासा देते हुए कहा। इस बार वो थोड़ा सिरक कर मेरे बिल्कुल रूबरू हो गई। वो गहरी निगाह से मेरी तरफ देखने लगी थी। इसका नेक्स्ट पार्ट 3 सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए शुक्रिया। खुदा हाफिज़।